अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 22 मार्च है और आज दिन है मंगल का। इस वीडियो के अंदर जो खबरें मैंने आपके सामने रखनी है उसके बाद आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि खान साहब की कहानी ख़त्म हो चुकी है। यानी खान साहब का अब हुकूमत के अंदर रहने का कोई जवाज़ नहीं रह गया और दोबारा चोरों और डाकुओं की हुकूमत के लिए तैयार हो जाए। नवाज शरीफ साहब की वापसी हो रही है और खान साहब का बोरिया बिस्तर किस तरह से इत्तेहादी गोल करने जा रहे हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं इमरान खान का कसूर क्या है। आज मैं समझता हूं आज के दिन इमरान खान ने जानबूझकर अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार ली है। आज इमरान खान ने अपने इक़्तिदार का जानबूझकर खात्मा कर लिया है। मुझे फिक्र ये नहीं है कि इमरान खान के इक़्तिदार का खात्मा होने जा रहा है। खुदा ना करे ऐसा हो, खुदा ना करे ऐसा हो। जो खान साहब ने कर दिया है उसके बाद तो खान साहब को अपनी ज़िंदगी की फ़िक्र करनी चाहिए। अभी मैंने सारी खबरें आपके सामने रखनी है, लेकिन उससे पहले ज़रा जान लीजिए। मौलाना रूम फरमाते हैं कि जब खुदा ने तुम्हें पर दिए हैं तो रेंगते क्यों हो। खान साहब का कसूर यह है कि वो अंधों को आईना दिखाते हैं, गूंगे और बहरे लोगों को सुनाते हैं। इस करप्ट और जहां पे इस्लाम नाम की कोई चीज़ नहीं है, इस माशरे के अंदर वो अलमे बगावत बुलंद करते हैं और लोगों का शऊर बेदार करने की कोशिश करते हैं। मिसाल के तौर पे आज वज़ीर आज़म ने शैतानी ताकतों को डायरेक्ट मुखातब किया और मुसलमानों का फिर ज़मीर जगाने की कोशिश की कि कोल्ड वार शुरू हो चुकी है। तुम सोच रहे हो कि इस ब्लॉक के अंदर जाएं या इस ब्लॉक के अंदर जाएं। 1.5 अरब तुम्हारी आबादी है, 57 तुम मुल्क हो, एक बड़ा हिस्सा हो तुम दुनिया में, और तुम परेशान हो इधर जाएं या उधर जाएं। तुम खुद क्यों नहीं मुत्तहिद हो जाते? तुम खुद क्यों नहीं एक हो जाते? तुम खुद क्यों किसी की गुलामी करते हो? क्यों तुम्हारी आवाज कोई असर नहीं बना सकती, कोई असर पैदा नहीं कर सकती? क्यों नहीं तुम एक हो जाते? क्यों ब्लाकों की सियासत करते हो? तुम तो एक बहुत बड़ी ताकत हो। तुम रियलाइज नहीं कर पाए कि तुम बड़ी ताकत हो। सिर्फ अगर आप लोग रियलाइज कर जाएं, खान साहब ने कहा कि आप एक बड़ी ताकत हैं, आप एक बड़ी आबादी हैं, आपके पास वसाइल हैं, तो आप दुनिया के अंदर अपनी खोई हुई इज्जत बहाल कर सकते हैं। खान साहब ने गैरत जगाने की कोशिश की। अब यही दुनिया को अच्छा नहीं लगता कि किस तरह मुसलमानों की गैरत जाग गई तो फिर क्या होगा। जिस दिन मुसलमानों की गैरत जाग गई उस दिन दुनिया के अंदर इनकलाब बर्पा हो जाएगा। यही वजह है कि शैतानी ताकतें मुसलमानों को उन्होंने अपने जाल के अंदर जकड़ा हुआ है। और खान साहब ने कहा कि अपने आप को पहचानो, अपने आप को पहचानो। क्यों कब कोई इसके साथ जा रहा है, कोई इसके साथ जा रहा है, आओ इकट्ठे हो जाते हैं। हम एक बड़ी आबादी हैं, बड़ी ताकत हैं, हम एक बड़ी कौम हैं, आओ इकट्ठे हो जाते हैं। ये आओ इकट्ठे होते हैं, आओ एक प्लेटफॉर्म के नीचे अपनी आवाज की ताकत दुनिया को दिखाएं। ये जुल्फकार अली भुट्टो ने भी कहा था, ये शाह फैसल ने भी कहा था, ये जिसने कहा उसका पत्ता कट गया। लिहाजा आज की इस कॉन्फ्रेंस के अंदर वजीर आजम साहब का दहाड़ना, दुनिया की बड़ी ताकतों को ललकारना, मुसलमानों का ज़मीर जगाना, ये मैं समझता हूं कि वज़ीर आज़म साहब ने अपने साथ ज़्यादती कर लिया है कि अब वो शैतानी ताकतों के रडार पर आ चुके हैं। अब तो अमेरिका या किसी दूसरे मुल्क के लिए वो नाकाबिले कबूल हो चुके हैं। अब तो उनको भेजा ही भेजा जाएगा। और मैंने आपको बताया कि अब मसला ये नहीं है उनकी हुकूमत जाएगी। खुदा ना करे खान साहब को अपनी सिक्योरिटी के अंदर इजाफा कर देना चाहिए कि उनकी ज़िंदगी के साथ कुछ हो। काफ लीग और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट उन्होंने अपना फैसला कर लिया है। जरदारी साहब ने आज कहा है कि जो हमारे प्रॉमिस हुए हैं, जो वादे हमने किए हैं MQM के साथ, वो हम अपने वादे पूरे करेंगे। लिहाजा MQM और काफ लीग ऑफिशियली
خان صاحب کو چھوڑ چکی ہے. کوئی شک ہی نہیں رہ گیا. آپ جو سوچ رہے ہیں نا کہ کوئی بڑی اناؤنسمنٹ کیوں نہیں سامنے آئی, یہ صرف ساری پارٹیاں, چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو, چاہے حکومت ہو, چاہے اپوزیشن ہو, چاہے اتحادی ہوں, صرف یہ OIC کے دنوں کا وہ انتظار کر رہی ہیں. 24 تاریخ کو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جب کاف لیگ یہ اعلان کرے گی کہ ہم زرداری صاحب کے ساتھ جا چکے ہیں. 24 تاریخ کو آپ کو پتہ چل جائے گا جب MQM وزارتوں سے استعفیٰ دے کر سائیڈ پہ ہٹ جائے گی. تو لہٰذا عملی طور پہ اب خان صاحب کی حکومت ختم ہو چکی ہے. اب نواز شریف جیسے ڈاکو کو واپس لانے کی کوششیں تیز ہو چکی ہیں, تیاریاں ہو چکی ہیں. براڈ شیٹ کا جو سربراہ ہے کاوے موسوی کی ایک آج سٹیٹمنٹ سامنے آئی, آپ سن چکے ہوں گے. وہ کہتا ہے جی 20 سالوں سے میں نے جو کچھ بھی نواز شریف کے خلاف کیا میں اس پہ شرمندہ ہوں. نواز شریف کی چوری کے اور کرپشن کا تو ایک دھیلے کا ثبوت بھی نہیں ملا. یعنی جب چاہو امیر المومنین بنا لو, جب چاہو صاف اور شفاف بنا لو, جب چاہو واپس لانا ہے تو نیک اور پاک کر لو. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو پاناما کے اندر نام آیا تھا اور یہ جو نائل کیا گیا تھا تو کیا یہ جھوٹ تھا؟ اس کا مطلب یہ کہ نواز شریف تو ایک نیک بندہ تھا, بزرگ شخصیت, نورانی چہرے والی شخصیت, جھوٹ بول کے ملک سے بھاگ گیا. تو پھر زیادتی کی گئی. اب اگر زیادتی کی گئی ہے تو کس نے زیادتی کی ہے؟ عمران خان نے تو نہیں کی. عمران خان کی حکومت نہیں تھی جب نواز شریف نائل ہوا اور کرپشن کے الزامات لگے اور سارا کچھ, اور یہ ایمن فیلڈ کے اپارٹمنٹس. تو یہ کیا بات ہوئی کہ جب آپ کا دل کیا آپ نے ایک بندے کو شریف بنا دیا کہ اب واپس آنے کی, ٹھیک ہے ایک بندے نے معافی مانگ لیا کہ ہم نے تو بس جو بھی تحقیقات کی ہیں میں شرمندہ ہوں, ہم نے نواز شریف کو ڈی فیم کرنے کے لیے کیا. تو بات یہ ہے کہ کون ہیں جو ڈی فیم کرتے ہیں یا جو ایک عرصے کے لیے کرپٹ کہتے ہیں اور ایک عرصے کے بعد وہ جو ہیں وہ پھر شریف ہو جاتے ہیں, نیک پاک ہو جاتے ہیں. تو اب یہ بہت بڑا بوسٹ ملا ہے مسلم لیگ نون کو کہ دیکھیں یہ تو شریف لوگ ہیں, انہوں نے تو کوئی کرپشن نہیں کی ہوئی, یہ تو الزامات لگے تھے. اب نواز شریف نیک اور پاک ہوں گے, اور یہ بڑا ثبوت ہے کاوے موسوی کا وہ انکشاف کہ دیکھیں جی نواز شریف نے کوئی کرپشن نہیں کی تھی. اب عدالتوں کے اندر ایک ثبوت آ گیا آپ کے سامنے کہ عدالتیں تو اس وقت بائسڈ تھی. اب سوال یہ ہوتا ہے کہ بائسڈ کس نے کی ہوئی تھی, کس نے کہا تھا, اور والیوم 10 ابھی تک کیوں نہیں کھلا, وہ کہاں پہ پڑا ہوا ہے. تو اب نواز شریف صاحب آ رہے ہیں واپس, نواز شریف کو واپس لانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. تو یہ ایک گریٹ گیم, ایک بڑی گیم کا آغاز ہو چکا ہے کہ اب نواز شریف واپس آئیں گے, چند دن کیسز ہوں گے اور سماعت ہوگی کیسز کی, اور کہا جائے گی وہ جی جج بھی بائسڈ تھے, عدالتیں بھی بائسڈ تھی, نواز شریف بیچارے تھے, وہ تو ترقی کا راستہ روکنے کے لیے نواز شریف کو ہٹایا گیا. پھر جی نواز شریف دوبارہ چوتھی دفعہ بھی پاکستان کے وزیر اعظم بن جائیں گے. یعنی یہ نہیں کہ فوری طور پہ ہوگا, یہ اگلے 5-6 ماہ کے اندر سارے کیسز ختم ہو جائیں گے, پھر 2023 کے اندر وہ صاف اور شفاف ہو جائیں گے اور پھر وہ حکومت بنا لیں گے. آج مریم نواز صاحبہ نے سوات کے اندر جلسہ کرنا تھا, انہوں نے یہ بہانہ کیا کہ مجھے تیز بخار ہے, میں تپ رہی ہوں, تو لہٰذا میں سوات کا جلسہ نہیں کرتی. اصل میں اب کچھ میٹنگز اور یہ جو گریٹ گیم ہے وہ تیز ہو چکی ہے, بندر بانٹ شروع ہو چکا ہے, کس کو کیا ملے گا. لیکن نواز شریف کو واپس لانے کی تیاری ہو رہی ہے. یعنی نواز شریف اچانک, تھوڑی سمجھ آپ کو آئی, اچانک عمران خان کو لوگ چھوڑ کے جانے شروع ہو گئے. اچانک عمران خان جو کہ ورلڈ لیڈر ہے وہ اچانک جو ہے وہ بے ایمان ہو گیا, اچانک جو ہے لوگ چھوڑ کے جانے لگ گئے, اچانک اتحادیوں نے ساتھ چھوڑ دیا, اور اچانک ہی نواز شریف امیر المومنین بن گئے. اچانک ہی بیانات شروع ہونے لگ گئے. ابھی تو اور بھی ہوں گے انکشافات کہ جی نہیں جی نواز شریف تو نیک اور پاک تھا, اور پھر رجیم ملک کے اندر چینج کیا جائے گا اور پرو امریکہ حکومت لائی جائے گی, پرو امریکہ, پرو اسٹیبلشمنٹ. اور کل کو جب نواز پھر اکڑ جائے گا, یہ بھی تو ہے نا, نواز تو پھر اکڑ جائے گا,
وہ تو ایسے ہی کرتا ہے. وہ کیا کہتے ہیں کہ نواز شریف جب اقتدار میں ہوتا ہے تو پھر گلے کو پکڑتا ہے اور جب اقتدار سے باہر ہوتا ہے پاؤں پکڑتا ہے. نواز شریف تو پھر اکڑ جائے گا, پھر وہ گالیاں دیں گے اداروں کو بھی, اسٹیبلشمنٹ کو بھی. نواز شریف پھر چور بن جائے گا. تو یہ کب تک چور اور کتی والا کھیل کب تک چلتا رہے گا؟ کبھی کوئی نیک, کبھی کوئی پرہیزگار, کبھی کوئی بے شرم, کبھی کوئی کرپٹ. تو یہ کھیل کب تک چلے گا؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.